حمد رب جلیل اور ثنائے دعائے خلیل کے بعد تمام چاہنے والوں کی خدمت میں چاہتوں برا سلام، خوشیوں برا میلہ تیار ہے، مشہور زمانہ وی لاگر فیصل عمر حلل کے ساتھ گھڑ سواری، قسم ہا قسم کے جھولے اور ڈھیر ساری تفریح، شہر کی اہم شخصیات، پھولوں سے زیادہ پیارے بچے، جناب پرنسپل محمد اسلم ساجد صاحب، معزز اساتذہ کرام اور لٹل چنابین پیارے بچے، یہ ہے چناب کالج چنیوٹ کا فن فیئر 2020۔
I'm gonna make you mine.
آپ سب لوگوں کے لیے تالیاں ہونی چاہیے. Africa.